إيجنن نسيبرا حضور صلى الله عليه وسلم تشجيب لائے تو چھوٹی بچیاں جو ہیں ان کی نظر پڑی تو انہیں کہتا نا البدر علینا من سریت الودائی آج چچاکی کا چاند یہاں سے نکل آیا ہے وجب الشکر علینا ما دعا للہ داہی ہم پر شکر اللہ کا لازم ہے کہ اللہ نے حضور کو بڑے پاس بھیجا ہے تو حضور پاک کے چہرے کو دیکھ کر ان چھوٹی بچیوں نے بھی کہا کہ چودھری کا چاند ہے حالانکہ ان کو کسی نے کہا تو نہیں تھا نا نہ کسی نے پڑھایا تھا نہ سمجھایا تھا بے ساختہ ان کی زبان سے یہ بات نکلی تھی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بہت بڑی عالمہ بھی تھی اور شاعرہ بھی تھی تو اس نے حضور کے چہرے کو دیکھنے کے بعد کہا کہ لنا شمسن وللنا فاق شمسن ایک ہمارا سورج ہے ایک دنیا والوں کا سورج ہے شمسی احسن من شمس السمائی میرا سورج جو ہے اس سے زیادہ خوبصورت ہے دلیل کیا ہے کہ شمس اللہ فاق تطلع بعد فجر وہ سورج تو صبح کو نکلے گا نا وہ شمسی تطلع بعد العشاء میرا چاند عشاء کے بعد بھی روشن ہے ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جوتے مبارک کو ٹاکا لگا رہے تھے تو یہ اپنے کام کرنا جو ہے یہ بھی سنت ہے یہ تکبر نہ کیا کرو کہ میں اپنی جوتا ٹھیک کروں نہ کریں وہ کریں گے